पार्ट के ज़रिए से आपके सामने इलाज भी तदबीर की वीडियो ला रहे हैं और इंशाअल्लाह पूरा सब्जेक्ट हम इसी तरीके से कवर करेंगे। पिछली बार हमने इंट्रोडक्शन बताया था इलाज भी तदबीर का। आज हम बाकायदा तौर पे अच्छी तरीके से एक इलाज भी तदबीर के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं उसका तारुफ। तारुफ के माने आते हैं किसी चीज़ की पहचान। ठीक है, इलाज भी तदबीर का मतलब क्या है? तो बता रहे हैं कि इलाज भी तदबीर का मतलब ये है कि असबाब सित्ता ज़रूरिया में मुनासिब और गैर ज़रूरी रद्द बदल या तब्दीली और तसर्रुफ किया जाए। असबाब सित्ता ज़रूरिया तो आपने पढ़े होंगे। हवा है, माखूल व मशरूब है, हरकत सुकून बदनी, हरकत सुकून नफसानी है, नौम यकसा है, इख्तिबास और इस्तिफराग है। सित्ता के माने 6 आते हैं। सबब असबाब ये सबब की जमा है और ज़रूरिया का मतलब ये है कि जिनके बगैर इंसानी ज़िंदगी का वजूद या तसव्वुर मुमकिन ना हो, यानी वो अगर नहीं है तो इंसानी ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। तो इलाज भी तदबीर, यही तदबीर इलाज के माने आते हैं ट्रीटमेंट के। भी तदबीर मतलब तदबीर के ज़रिए से इलाज किया जाए। तदबीर के ज़रिए से इलाज किया जाए यानी दवाओं का उसमें इस्तेमाल न किया जाए। तो तारीफ यह है इलाज भी तदबीर की असबाब सित्ता ज़रूरिया में मुनासिब, यानी जो जिसकी वजह से कोई बीमारी पैदा हो रही है उसके अंदर मुनासिब तब्दीली की जाए, ज़रूरी रद्द बदल किया जाए और तसर्रुफ किया जाए। ठीक है, ये तो बात हो गई इलाज भी तदबीर की। असल में इलाज भी तदबीर जो है ये एक ऐसा तरीक़े इलाज है जिसमें अदविया की मदद के बगैर बाज़ बैरूनी और ख़ारिजी, ठीक है, बैरूनी और ख़ारिजी तदाबीर इख्तियार करके इज़ाले मर्ज़ की कोशिश की जाती है। तो आपको ये बात पता चली कि इलाज भी तदबीर का मतलब क्या है और इसमें किस तरीके से इलाज किया जाता है। इलाज भी तदबीर के अहकाम भी अपनी अहमियत और कैफियत के लिहाज से वही हैं जो मुआलजे अमराज में दवाओं के मुतालिक अपनाए जाते हैं, यानी इसमें भी इलाज भी ज़िद होगी। ठीक है, दवाओं के अंदर भी हम इलाज भी ज़िद करते हैं। अगर सर्द मर्ज है तो उसके अंदर गर्म दवाएं देते हैं, और गर्म मर्ज है तो उसके अंदर सर्द दवाएं देते हैं। बारिश होता है तो उसके अंदर खुश्क दवाएं देते हैं। और कोई यबिस मर्ज है तो उसके अंदर हम क्या करते हैं, रतूबत उसकी बढ़ा देते हैं। मिसाल के तौर पर एंजाइटी है, किसी को नींद नहीं आ रही है, बहुत ज़्यादा इंसोम्निया वगैरह हो रहा है, नींद नहीं आ रही है, तो उस सूरत के अंदर हम ये कहते हैं कि दिमाग में यबूसत का गलबा है, जिसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं, तिब्बा हजरात के अंदर रतूबत बढ़ा देते हैं तो उसको नींद आ जाती है। ब्लड प्रेशर के अंदर क्या है, हरारत बढ़ी हुई होती है प्लस रतूबत बढ़ी हुई होती है, तो ऐसी दवाओं का इस्तेमाल करते हैं जिसके अंदर बुरूदत हो और रतूबत को कम करने वाली हो, मौरिक दवाओं का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अगर कोई बारिद मर्ज है उसके अंदर हम हार दवाएं इस्तेमाल करते हैं, जैसे अमराज सीना जो वगैरह हैं, चेस्ट के मर्ज जो भी हैं, लंग्स वगैरह के अमराज हैं, उसमें ऐसा होता है। ठीक है, तो यही कैफियत यहाँ भी है। इलाज भी तदबीर में यही तरीका इख्तियार किया जाएगा इलाज भी ज़िद का, जिसका मतलब यह है कि मुतज़ाद कैफियत से किसी मर्ज का इजाला किया जाएगा। ठीक है, हमने आपको बताया इसी उसूल पर असबाब सित्ता ज़रूरिया में कैफियत का तजाद का लिहाज किया जाएगा। अगर सर्दी ज़्यादा किसी को हो रही है तो गर्मी पैदा कर दी जाएगी। ठीक है, गर्मी ज़्यादा हो रही है तो सर्दी पैदा करने वाली तदबीर को बरूए कार लाया जाएगा। ये तो बात हो गई इलाज भी तदबीर की। अब आते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो भी आपको बताते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें इसके अंदर इस्तेमाल की जाती हैं इलाज भी तदबीर की। देखिए, इलाज भी तदबीर में बहुत से चीज़ें इसके ज़रिए से हम इलाज करते हैं, जैसे इस्तिफराग के ज़रिए से। बहुत बेहतरीन चैप्टर, बहुत बड़ा चैप्टर और बहुत ही यूज़फुल, फ़ायदेमंद है ये इस्तिफराग। इस्तिफराग के ज़रिए से बहुत सी बीमारियों का इलाज किया जाता है। ठीक है, इस्तिफराग के माने किसी चीज़ को बाहर कर देना, उसका एक्सक्रेशन
के माने में आता है। अल्हम्दुलिल्लाह। दलक के जरिए से हम मर्ज का इजाला करते हैं, इसहाल के जरिए से इलाज बित्तदबीर में मर्ज का इजाला करते हैं, ठीक है। इसी तरीके से इनकिबाब के जरिए से हम मर्ज का कै के जरिए से मर्ज का इजाला करते हैं। इसी तरीके से नतूल के जरिए से, ठीक है, हिजामा के जरिए से, इरसाल अलग के जरिए से, तो तमाम तदाबीर इख्तियार करके हम लोग मर्ज का यूनानी में इलाज बित्तदबीर के अकॉर्डिंग क्या किया जाता है, इलाज किया जाता है। आया इस्तिफराग। सबसे पहले इस्तिफराग बताते हैं आपको। इस्तिफराग किसे कहते हैं? तारीफ है, बदन में मौजूद ऐसे मवाद और फुजलात मतलब जो काम के बदन में हम लोग ग़िज़ा खाते हैं, ग़िज़ा जो है वो जुज़्व बदन बन जाती है, लेकिन कुछ अज्जा ऐसे ग़िज़ा के होते हैं जो जुज़्व बदन नहीं बन पाते हैं। अगर वो जिस्म के अंदर रुकेंगे तो फूनत पैदा करेंगे, मर्ज का बाइस बनेंगे, ठीक है। तो वही उन्हीं को हम फुजलात कहते हैं। बदन में मौजूद ऐसे मवाद और फुजलात जिनका बदन में रहना नुकसानदेह हो सकता है, तबीयत किसी न किसी तरीके से उनको बदन से खारिज करने की कोशिश करती है। यही खारिज करना, बदन से फुजलात का खारिज करना जो नुकसानदेह है, इसी को हम क्या कहते हैं? इस्तिफराग कहते हैं, ठीक है। अब ये दो शक्लें हो सकती हैं इसकी, या तो तबीयत खुद खारिज करेगी, जैसे आमतौर पे होता है तबीयत, जैसे हमने ज़्यादा हम लोगों ने खाना खा लिया तो पेट खराब हो गया, तो वहाँ पर कुछ पेट क्यों खराब होता है कि जो कुछ जुज़्व बदन बना बाकी पेट के अंदर रखा है, अब वो जुज़्व बदन नहीं बन सकता ज़्यादा खाना, तो उसकी वजह से तबीयत चाहती है कि यहाँ से इसको दफ़ा किया जाए, तो दस्त आना शुरू हो जाते हैं, कै आना शुरू हो जाती है, पेशाब आता है, ठीक है। इसी तरीके से बहुत सी बीमारियों में हैज़ ज़्यादा आता है, पेशाब ज़्यादा होता है, ठीक, पसीना ज़्यादा आता है। तो तबीयत इन अपने आप क्या है, खुद ब खुद उनको उन फुजलात को, उन नुकसानदेह मवाद को, अज्जा को बाहर कर देती है। एक तरीका ये होता है। दूसरा तरीका ये है कि तबीयत किसी वजह से क्या है, कमज़ोर पड़ रही है, फुजलात ज़्यादा हैं या क़ुव्वत दाफ़िया कम हो रही है, कमज़ोर हो गई है, जिसकी वजह से इस्तिफ़राग होता है। तो वहाँ पर तबीब जो है, तबीब की हेल्प चाहती है तबीयत की, तबीब जो है हेल्प करे, हमारी मदद करे, ताकि जो है वो रहे हुए फुजलात को बाहर निकाला जा सके। तो तबीब मदद कर देता है, तो इसको इस्तिफ़राग सिनाई कहते हैं। दो तरीके का इस्तिफ़राग हो गया, इस्तिफ़राग तबीई, इस्तिफ़राग सनाई। इस्तिफ़राग तबीई का मतलब तबीयत खुद ब खुद फुजलात को बाहर करे बदन से, और दूसरा है तबीब की मदद से तबीयत क्या है अगर फुजलात को बाहर करती तो उसे इस्तिफ़राग सनाई कहते हैं। जैसे तबीब का मुस्हिल देना, मुस्हिल दे करके दस्त वगैरह लाना, तबीब का मुकिल अदविया देना, तय कराना, मुद्दिर हैज़ अदविया का इस्तेमाल तबीब का कराना, तबीयत की मदद करना, मुद्दिर बौल अदविया का इस्तेमाल करा के पेशाब का जारी करना। इसी तरीके से गलबे खून की अदविया देकर नक्सीर को जारी करना, फसद लगाना, ठीक है, खून निकालना, मर्जी मादे को खारिज करना, इस्तिफ़राग सिनाई कहलाता है। अब इस्तिफ़राग की और इसमें भी हम कर सकते हैं इस तरीके से कि इस्तिफ़राग कभी होगा, इस्तिफ़राग ज़ईफ़ होगा, इस्तिफ़राग मुतदिल, ठीक है। तो ये है हो गया नंबर एक। तो इस्तिफ़राग कभी, मसलन तेज़ मुस्हिल कभी कभी दे दिया जाता है, जिसकी वजह से इस्तिफ़राग कभी होता है। क्या अलामत क्या होगी? 24 घंटे के अंदर 8 से 10 दस्त जारी हो जाए तो उसे इस्तिफ़राग कभी कहेंगे, ठीक है। या फिर फसद के ज़रिए 500 मिलीलीटर खून जो है निकाल दिया जाए, 500 मिलीलीटर खून निकाला जाए, ये भी इस्तिफ़राग कभी कहलाता है। इस्तिफ़राग मामूली या हल्का इस्तिफ़राग कौन सा कहलाता है? यानी मुलय्यन दवाओं को दिया जाए, हल्के मुस्हिलात इस्तेमाल किए जाएं, जैसे तेज़ मुस्हिल जैसे जमाल घोटा हो गया, ठीक है। हल्के मुस्हिलात के में कौन कौन से आते हैं, जैसे आपके अलग अलग, फिर सफ़रा में अलग आते हैं, आलू बुखारा है, ये चीज़ें आती हैं। कुछ दवा देना, हल्के मुलय्यनात दे करके हाथों को पाक का साफ़ करना, कुछ हल्की दवाएं देना, कै लाना, खून हैज़ जारी करना, ये सब चीज़ें होती हैं। तो अभी तक हमने पढ़ा था इलाज बित तदबीर के बारे में कि इलाज बित तदबीर जो है वो असबाब सित्ता में
ضروری یا غیر ضروری رد و بدل اور اس کے اندر کمی زیادتی کر کے مجاز کو کیفیات کو اپنی حالت پہ لانا اور مرض کا ازالہ کرنا یہ کہلاتا ہے۔ پھر اس میں سب سے اہم بات جو تھی کس طریقے سے ہم علاج بالتدبیر میں کیا کیا طریقے استعمال کرتے ہیں، تو اس میں ہم نے بتایا تھا کئی چیزیں تھیں۔ اس میں سب سے اہم استفراغ تھا۔ استفراغ کے ذریعے سے ہم لوگ طبیب حضرات مرض کا ازالہ کرتے ہیں۔ استفراغ میں بتایا کہ استفراغ کیوں ہوتا ہے، استفراغ کے معنی کیا ہے۔ استفراغ کے معنی چیز کا باہر نکالنا، ایکسکریشن بتایا، اور اس میں یہ بتایا کہ طبیعت جو ہے نقصان دہ پہلو، نقصان دہ اجزاء، نقصان دہ مواد اور فضلات کو جو بدن کو نقصان دہ ہوتے ہیں ان کو باہر کر دیتی ہے۔ اب وہ طریقے بھی الگ الگ ہوتے ہیں، یا تو مقعد کے راستے کرے گی، یا منہ کے راستے کرے گی، یا پسینے کے راستے، یا حیض کے راستے، پیشاب کے راستے وہ کرے گی۔ تو اس کو جو طبیعت کر رہی ہے اپنے آپ، قوت دافعہ صحیح ہے اور وہ اس کو فضلات کو باہر کر رہی ہے، تو اس کو ہم کیا کریں گے، استفراغ طبیعی کہیں گے۔ اور اگر طبیعت نہیں کر رہی ہے بلکہ طبیب کی مدد کی اس کو ضرورت پڑ رہی ہے تو ہم استفراغ صناعی کہیں گے۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پر استفراغ کی تقسیم بتا رہے ہیں کہ استفراغ کو ہم کتنے طریقے سے تقسیم کر سکتے ہیں۔ استفراغ کو ہم 3 طریقے سے تقسیم کر سکتے ہیں اگر کوئی کرے تو۔ ایک تو بتا دیا کہ استفراغ طبیعی غیر طبیعی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا بتایا استفراغ کلی اور استفراغ جزئی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تیسرا طریقہ جو استفراغ کا تقسیم کر سکتے ہیں، استفراغ باعتبار منافذ اور مسالک۔ آیا استفراغ بائی ماؤتھ ہوگا، ٹھیک ہے، یا استفراغ جو ہے پسینے کے ذریعے کرا جائے گا، یا استفراغ مواد نقصان دہ مواد کا استفراغ حیض کے ذریعے سے کیا جائے گا، نقصان دہ مواد کا استفراغ پیشاب کے ذریعے سے کیا جائے گا۔ جو پہلو ہیں وہ منافذ کے اعتبار سے بھی آپ استفراغ کا تقسیم کر سکتے ہیں۔ تو استفراغ کی 3 طریقے سے تقسیم کر سکتے ہیں، استفراغ کلی، استفراغ جزئی اور استفراغ طبیعی غیر طبیعی، استفراغ منافذ، ٹھیک ہے۔ اب آیا سوال یہ بہت پوچھا جاتا ہے وائوا کے اندر، استفراغ کلی کسے کہتے ہیں؟ بتاتے ہیں یہ استفراغ کلی جو ہے پورے بدن سے مواد کو خارج کرنے کو استفراغ کلی کہتے ہیں، یعنی کسی ایک جگہ سے نہیں، مطلب پورے بدن سے مواد کو خارج کر دیا جائے تو وہ استفراغ کلی کہلاتا ہے۔ اس کی مثال جیسے فسد ہے، فسد میں کوئی ایک نہیں، پورا جسم کا مواد وہاں سے نکلتا ہے۔ اسی طریقے سے اسہال ہیں، دستانہ، یہ بھی مواد، یعنی تمام مواد اخلاط اربع سے خارج کیے جاتے ہیں۔ تو پورے بدن سے مواد خارج کرنے کو استفراغ کلی کہتے ہیں۔ استفراغ جزئی جسم کے کسی مخصوص سے مواد کو خارج کرنے کو استفراغ جزئی کہتے ہیں، جیسے نزل ڈراپ ڈال کر کے تو بلغم نکالا جائے، ٹھیک ہے، نشوک نزل انہیلر کے ذریعے سے دماغ کا بلغم نکالا جاتا ہے، سودا خارج کیا جاتا ہے، یعنی کوئی ایک خلط خارج کی جا رہی ہے تو استفراغ جزئی کے ضمن میں آتا ہے۔ ابھی ہم نے پچھلے بھی بتایا تھا استفراغ باعتبار طبیعی غیر طبیعی، ٹھیک ہے، اور صناعی ہوتا ہے۔ استفراغ طبیعی کسے کہتے ہیں؟ استفراغ طبیعی سے مراد یہ ہے کہ وہ استفراغ جس کو طبیعت از خود خارج کرے، مثلاً دستوں کا آنا، قے کا آنا، حیض کا آنا، پیشاب خارج ہوتا ہے، نیز پسینے کا خارج ہونا۔ استفراغ غیر طبیعی کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیزیں، ٹھیک ہے، جن کا بدن میں رکنا ضروری ہے، چاہیے، رکنا چاہیے، اگر ان کو بھی طبیعت خارج کر رہی ہے تو یہ استفراغ غیر طبیعی کہلائے گا۔ مثال کے طور پہ خون کو رکنا چاہیے بدن کے اندر، لیکن وہ خون ہی کسی طریقے سے خارج کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ بلغم ایک مناسب مقدار میں رکنا چاہیے لیکن نہیں، کسی بہت زیادہ بلغم خارج کر رہی ہے۔ تو استفراغ غیر طبیعی کا مطلب یہ ہے کہ طبیعت کے تقاضے کے خلاف اگر بدن مواد کو خارج کرتا ہے تو مادوں اور رطوبات کو طبیعی طور پر بدن میں رکنا چاہیے، ان کو خارج کر دیتا ہے، تو یہ استفراغ غیر طبیعی ہے۔ اب استفراغ صناعی کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر طبیب کی مدد سے طبیعت کیا ہے نقصان دہ اجزاء کا، فضلات کا جسم سے خارج کرتی ہے تو یہ کیا ہے؟ استفراغ صناعی کہلائے گا۔ جیسے طبیب کا مسیل دینا، دم حیض، پیشاب کا جاری کرانا، عمل تاریک کرانا، ٹھیک ہے، پسینہ کو نکلوانے کے لیے، خون نخسیر کو جاری کرنا، فسد وغیرہ، یہ سب کیا ہے؟ استفراغ صناعی ہے۔ اب آیا استفراغ باعتبار منافذ کے اعتبار سے استفراغ جو ہے اس کی میں نے آپ کو بتا دی کس میں
کی ہم منہ کے ذریعے سے استفراغ کراتے ہیں، قے کراتے ہیں، تو یہ ایک منافذ جو ہے وہ ہے۔ دوسرا منفذ جو ہے مقاصد کے ذریعے سے، تیسرا پیشاب کے ذریعے سے، حیض کے راستے سے بھی، پیشاب کے راستے سے حیض لا کر کے، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے پسینہ لا کر کے تاریخ کے ذریعے سے، یہ اعتبار منافذ بھی ہو سکتے ہیں۔ اصل یہ ہے استفراغ کے اندر دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ کون سے خلط کا یا کون سے مواد کا ہمیں، مادے کا ہمیں استفراغ کرانا ہے، نکالنا ہے، اور اس کا روٹ کون سا بہتر ہو سکتا ہے۔ اب سینے کے یا سر کے مواد ہیں تو انہیں قے کے ذریعے سے زیادہ کر سکتے ہیں، پیٹ کے مواد ہیں تو انہیں دستوں کے ذریعے سے، یہ چیزیں دیکھنا ایک طبیب کا اور ماہر طبیب اور تجربے کار حکیم کے اس پہ منحصر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے یہ بتا رہے ہیں کہ کن کن طریقوں سے استفراغ ہوگا، کیا کیا طریقے ہیں، کون کون سے طریقے سے ہم استفراغ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ طریقہ یہاں پر بتا رہے ہیں، اسہال دے کر، پرگیشن دے کر، وومیٹنگ کے ذریعے، ٹھیک ہے، سویٹنگ کے ذریعے، ادرار چیزیں، ادرار بول، ادرار حیض، ادرار لبن، ٹھیک ہے، تنفیذ، اسپیکٹوریشن، ٹھیک ہے، بلغم کو نکال کر کے فسد کے ذریعے، وینس سیکشن کے ذریعے، حجامہ کپنگ کے ذریعے، لیچنگ کے ذریعے سے، ارسال علق، جونک لگا کر کے بھی نقصان دہ مادے کو نکالا جاتا ہے، فضلات کو نکالا جاتا ہے، اس کو بھی عمل قے کے ذریعے، داغنے کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ کوئی زخم ہے، وہاں سے مادہ بہہ رہا ہے تو اس کو داغ دیں گے تو وہاں پر نسیں جو ہیں سکڑ جائیں گے اور وہ وہاں سے خون بہنا بند ہو جائے گا، زخم کو داغتے ہیں، اس کے ذریعے بھی عمل کرتے ہیں۔ اب دلک کے ذریعے سے، دلک کے ذریعے سے مساج ہوتا ہے، مساج اس میں علاج کی تدبیر میں استعمال کیا جاتا ہے، مادے کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ ریاضت کے ذریعے سے مادے کو نصف دینے کے لیے بھی ریاضت کی جاتی ہے، اس حال سے پہلے آپ پڑھیں گے آگے کہ تھوڑی سی ریاضت کر لی جائے جس کی وجہ سے مواد میں ہیجان پیدا ہو، پھر بعد کے حمام کے ذریعے سے بھی یہ اس کو استفراغ کے، یہ چیزیں ڈائریکٹلی استفراغ نہیں ہوتا ہے ایسے، لیکن یہ استفراغ میں مدد کا باعث بنتی ہیں۔ حمام ہے، امالہ کسی مطلب، یہ امالے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بیماری ایک جگہ پر ہے، وہاں کر کی قوتیں جو ہیں وہ کمزور پڑ رہی ہیں، ٹھیک ہے، یعنی وہاں سے مواد دافع نہیں ہو پا رہا ہے، وہاں پر قوت جو ہے، طبیعت جو ہے کمزور پڑ رہی ہے، جس کی وجہ سے وہاں مواد جمع ہو رہا ہے، وہ نقصان دہ پہلو بن رہا ہے۔ اب امالے کے ذریعے اس مواد کو کسی ایسی جگہ پر لے جایا جائے گا کہ جہاں پر طبیعت مضبوط ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پر کیا ہے، وہ طبیعت اس کو فوراً اس کے اوپر عمل کر کے اس کو کیا کرے گی، اس نقصان دہ پہلو کو نکال دے گی، حقنہ کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ حقنہ کے ذریعے بھی اس ابزیماد ہے، تلا ہے، مرہم ہے، یہ سب چیزیں علاج کی تدبیر میں استعمال میں لائی جاتی ہیں۔ تقمید ہے، فرمنٹیشن ہے، ٹکور بولتے ہیں، تقمید گرم بھی ہو سکتی، ہاٹ فرمنٹیشن، کولڈ فرمنٹیشن بھی کہہ سکتے ہیں۔ نتول ہے، سکوب ہے۔ نتول کا مطلب یہ ہے کہ اوپر سے دور سے کسی چیز کو ٹپکانا، ٹھیک ہے، اس نتول میں دھار بننا ضروری نہیں ہے، دھار نہیں بنتی ہے، بوند کر کے چیزیں ٹپکتی ہیں۔ سکوب کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ اس میں ایک دھار سے کسی چیز، پانی کو، جوشاندے کو، ٹھیک ہے، خساندے کو جو انفلامیشن کی جگہ پر یا متاثرہ مقام پر ڈالتے ہیں، تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، وہاں انفلامیشن کم ہو جاتا ہے، ورم کم ہو جاتا ہے، پین کم ہو جاتا ہے، سویلنگ اور ریڈنس وغیرہ سب کم ہو جاتی ہے۔ 18ویں چیز شیاف کے ذریعے سے، حمول، فتیلہ، ٹھیک، یہ سب چیزیں ہیں جو استعمال میں لائی جاتی ہیں۔ ایلام کے ذریعے سے، اسٹیمولیشن، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بتایا نا کہ طبیعت جو ہوتی ہے تھک جاتی ہے وہاں پر اور وہ اپنا کام نہیں کر پاتی ہے، جس کی وجہ سے اسے اسٹیمولیٹ کرنا پڑتا ہے۔ انکباب کے ذریعے سے، انکباب، بھپارا، انکباب، دونوں بھپارا کا لفظ عام طور پہ جو استعمال ہوتا ہے، انہیلیشن کا لفظ جو عام طور پہ استعمال ہوتا ہے وہ سینے کے مرض کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ اس میں جو ہے بھپارا لیا جاتا ہے، جو کسی محلل دواؤں کا، جو شاندے کا، ٹھیک ہے۔ انکباب جو ہے، انکباب یہ ذرات یا بخارات، گرم بخارات یا ذرات کسی چیز، محلل دواؤں کے جو شاندے کو کسی
انفلیمیشن والی جگہ پر، درد والی جگہ پر لگایا جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے وہاں پر آرام ملتا ہے۔ تنویم کے ذریعے سے ابھی سوداوی امراض کے اندر جن کو انزائٹی ہو جاتی ہے، نیند نہیں آتی ہے، چڑچڑاپن رہتا ہے، ٹھیک ہے، ان کو تنویم سیڈیشن دے کر کے ان کا علاج کیا جاتا ہے۔